الحمد لله رب العالمين وبه يستعين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب صلاة سے فارغ ہوتے اور سلام پھیرتے تو سلام پھیرنے کے بعد آپ کیا دعا پڑھتے تھے آئیے اس سلسلے میں یہ حدیث پڑھتے ہیں جو صحیح مسلم کی روایت ہے 591 نمبر پر ثوبان رضی اللہ عنہ اس کے راوی ہیں فرماتے ہیں کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا انصرف من صلاته استغفر ثلاثا وقال اللهم انت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والاکرام اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنی صلاة سے مڑتے سلام پھیرتے تو آپ تین بار کہتے استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ اور اس کے بعد آپ فرماتے اللهم انت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والاکرام تین بار استغفار کرتے اے اللہ میں تجھ سے مغفرت طلب کرتا ہوں اے اللہ میں تجھ سے بخشش کا طلبگار ہوں اے اللہ میں تجھ سے معافی اور غفران کا طلبگار ہوں سوالی ہوں اس کے بعد آپ کہتے ہیں اللہ تیرا نام سلام ہے تو سراسر سلامتی والا ہے ہر قسم کی سلامتی تیری طرف سے ہے تو بڑی برکتوں والا ہے اے عظمت والے اور کرم اور فضل والے اللہ تو یہ دعا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سلام پھیرنے کے بعد پڑھتے تھے اور بھی دعائیں کچھ پڑھتے تھے انشاءاللہ جسے ہم اگلے دنوں میں ذکر کریں گے انشاءاللہ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ